درشہ کھاتی ہوں ماں. آج میں اپنی بہن کے ساتھ کھیل رہی ہوں, تو میری بہن بہت انجوائے کرتی ہے میرے ساتھ اور میں اس کے ساتھ بہت انجوائے کرتی ہوں. تو دیکھیے میں کیسے میں اس کے ساتھ کھیل. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بس ادھر ادھر چلو. یہ کیا, یہ موبائل کی طرف تھوڑا دھیان دیتی ہے اس لیے ہمارا موبائل کیمرہ اس لیے ہلتا. تو پھر بولے دیکھ مجھے چھوڑ ہی نہیں رہی. کیا حال ہے؟ شکر. میں نے اٹھانا, چپ کرو. اٹھانا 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 کر. میں کوئی اٹھانا کون اٹھانا کون اٹھانا وہ کرتی ہے. ہیلو ہیلو مائرا, ہیلو مائرا. دیکھوں گی
ہم تیرے کول ہوں لے اجے پھسکا جانور ہے نا لے اجے کہ پپے تے پاسا نہیں پتے جانا میں دا کے ساتھ سویا بھی نہیں پیا کر میرے ساتھ سو گیا نا او پھپھو ہے نہیں میں نے کسی کے ساتھ بھی نہیں سویا مرغیوں کے ساتھ کسی کے بھی ساتھ نہیں مرغیوں کے ساتھ میں نے گائے کسی کے بھی ساتھ نہیں میں نے گائے کسی کے ساتھ بھی نہیں میرا ریشا کو بلاؤ مجھے نہ کو سوری اپی بلاؤ ریشا کو بولو سوری اپی مجھے سوری کی کوئی ضرورت آئی ہوپ کہ آپ کو میری بہنوں میری ویڈیو پسند آئی ہوگی تب اگلے ویلاگ کے لیے تیار رہنا تب تک کے لیے اللہ حافظ